अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। टीचरोलॉजी 512 आपके अपने YouTube चैनल पे आप लोगों का खैर मकदम है। सेकेंड ईयर के पेपर हो चुके हैं। मेडिकल वाले जो बच्चे हैं इन दिनों उनके पेश नज़र बस एक ही चीज़ है और वो ये है कि सर जी MD कैट कैसे हमारा क्लियर हो सकता है। ये बहुत अहम चीज़ है और चूंकि इसी पे बच्चों का जो है ना फ्यूचर बेस कर रहा होता है। जिन बच्चों ने डॉक्टर बनना है, जिन बच्चों ने अपने इस मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए, अपने अवाम के लिए कुछ करना है और अपने पेरेंट्स की ख्वाहिशात को साथ लेके चलना है और अपना मुस्तकबिल बनाना है, उनके पेश नज़र इस वक्त एक ही चीज़ है MD कैट, MD कैट, MD कैट और MD कैट। वो खाना खाते हैं ना तो भी MD कैट याद आता है, बल्कि वो हर जगह पे भी MD कैट को याद कर रहे होते हैं। खाते वक्त, सोते वक्त, जागते वक्त, उठते वक्त, बैठते वक्त बस MD कैट बच्चों के ज़हन नशीन रहता है। तो हम अपने बच्चों के लिए आज जो टॉपिक लेके आए हैं वो इंतहाई अहम है। आप लोगों के जहनों में पैदा होने वाले जितने भी सवालात हैं उन तमाम का जवाब इंशाल्लाह आज आप लोगों को इस वीडियो में मिल जाएगा। मगर शर्त क्या है, देखें ये वीडियो जो है ना वो आम पेपर्स की तरह वीडियो नहीं है। इस वीडियो का एक एक पॉइंट आप लोगों ने जहन नशीन रखना है। पूरी वीडियो देखनी है, सुकून से देखनी है, आराम आराम से इसको सुनना है और आप लोगों ने इन बातों को जहन नशीन रखना है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि एंट्री टेस्ट कब हो रहा है, क्या सिलेबस में कोई तब्दीली आई है और बच्चे तैयारी कैसे कर सकते हैं। स्टूडेंट्स जो हैं वो आम तौर पे इस टेस्ट में फेल क्यों हो जाते हैं, क्या ऐसा मुमकिन है कि बच्चा पहली दफा ही एंट्री टेस्ट क्लियर कर ले। तो इन तमाम सवालात के जवाबात के लिए टीचरोलॉजी 512 पे जिस शख्सियत को मदऊ किया है प्रोफेसर नईम हैदर साहब, बायो की दुनिया का बड़ा नाम, MD कैट के हवाले से 10 साल का तजर्बा आपके सामने मौजूद है और आप लोगों के साथ वो तमाम बातें आज शेयर करेंगे जो आपके दिमाग में उठती हैं और अभी तक आप लोगों को उनका हल नहीं मिला। नईम हैदर साहब, सर वेलकम आपको। जज़ाकल्लाह सर, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आपकी कि आपने हमें दावत दी है। अल्हम्दुलिल्लाह आपके इस चैनल के ज़रिए जितने भी क्वेश्चन हैं MD कैट के बच्चों के इंशाल्लाह वो आज हम सारे ही क्लियर कर देंगे। सर बहुत शुक्रिया। तो किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी कन्फ्यूजन है जो हमारे MD कैट के बच्चों को आती है तो उसके लिए आज हम हाजिर हैं यहाँ पर। टफ रूटीन चल रही है, ठीक है, आपका एंट्री टेस्ट की तैयारी भी चल रही है, आप सेशन को पढ़ा भी रहे हैं और बड़ा आपके पास स्टूडेंट्स की भरमार भी है माशाल्लाह। इतने टफ मसरूफियत से आपने मेरे लिए टाइम निकाला है, हमारे टीचरोलॉजी के लिए आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले सर आप मुझे बताइएगा कि MD कैट हो कब रहा है। सर अभी जो डेट है वो कोई फाइनल डेट अनाउंस नहीं हुई कि एग्जैक्टली किस डेट को MD कैट होने जा रहा है, ठीक है, लेकिन पॉसिबल यही है कि सितंबर के आखिर में या फिर नवंबर के स्टार्ट में जो है एंट्री टेस्ट हो जाएगा। अच्छा, हाँ जी बिल्कुल। ये कितने % चांसेस मुमकिन है कि ऐसा हो जाएगा? ऑलमोस्ट आप कह लें कि 100% जो है वो यही न्यूज़ है कि फाइनली जो है वो सितंबर के लास्ट में या फिर नवंबर के स्टार्ट में जो है एंट्री टेस्ट हो जाएगा। अच्छा जी। एक तो सर मुझे बताइए कि मैं सुन रहा हूँ कि इसके सिलेबस में बहुत सारी तब्दीलियाँ आ गई हैं, तो क्या आप हमसे शेयर कर सकते हैं कि MD कैट के हवाले से सिलेबस में क्या क्या तब्दीलियां आई हैं? जी सर बिल्कुल, जो है वो इसमें काफ़ी सारी चेंजेस आई हैं। उनमें सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को चेंज किया, यानी जिस सब्जेक्ट को चेंज किया गया है वो बायोलॉजी है। अच्छा, हाँ जी, बायोलॉजी में बहुत मेजर चेंजेस उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई हैं अब की दफ़ा। इसी तरह से केमिस्ट्री का एक चैप्टर ऐड हुआ है, फिजिक्स में 3 यूनिट्स ऐड किए गए हैं, जबकि इंग्लिश में एज सच तब्दीली नहीं है, लेकिन यह है कि जो लॉजिकल रीजनिंग है और इंग्लिश का जो पोर्शन है उसको ऑलमोस्ट इक्वल कर दिया गया है। बायोलॉजी में बच्चों के लिए, खासकर बच्चे एक चैप्टर से बहुत ज़्यादा चिढ़ते हैं अच्छा। और पार्ट 1 के दौरान भी, या फिर आप यूँ कह लें कि हमारे बहुत से असातिज़ा कराम बच्चों को पास्ट पेपर से वो चैप्टर करवा देते हैं। अच्छा, चैप्टर नंबर 10 किंगडम एनिमिलिया से रिलेटेड है। वो सेकंड ईयर के वाले? नहीं, ये फर्स्ट ईयर में चैप्टर शामिल है। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर था, लेकिन एंट्री टेस्ट में शामिल होने की वजह से, लेंथी होने की वजह से बच्चों को प्रिपेयर नहीं हो पाता था सही तरह से, और फिर इसकी लेंथ भी काफ़ी ज़्यादा थी। नहीं तो टीचर आमतौर पे उसकी तैयारी बस सरसरी सी करवाते रहे? नहीं, उसका इशू ये था कि बोर्ड में उसमें से शॉर्ट क्वेश्चन और MCQs आते थे। अच्छा, बस। अच्छा, उसमें से लॉन्ग क्वेश्चन आते नहीं थे। तो बाज़ दफ़ा हमारे असातिज़ा कराम क्या करवा देते कि वो इतना लेंथी चैप्टर सिर्फ एक हफ्ते में ही निकाल देते। हाँ, वो कहते हैं इसमें कौन सा कितना कुछ आना है। हाँ जी,
اب جب وہ انٹی ٹیسٹ میں شامل ہوتا تھا بچے کو تب پریپیئر کرنا پڑتا تو پھر اسے بڑی مصیبت ہو جاتی. ہاں بالکل. ایک تو یہ بڑی اچھی چیز ہوئی ہے کہ وہ نکل گیا, اینیمیا کو نکال دیا گیا. اچھا آپ بھی راضی ہو رہے ہیں اس میں؟ میں تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ہم نے اپنے بچوں کے لیے آسانی دیکھنا ہوتی ہے, تو مجھے تو اس بات میں خوشی ہے کہ بچوں کے لیے جو ہے اس میں مزید آسانی ہوگی. بالکل صحیح. دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے ٹاپک ایسے تھے جو پلانٹس سے ریلیٹڈ تھے. اچھا جی. اب یہ اب بحث بڑی دیر سے جو ہے وہ چل رہی تھی کہ پلانٹس کا ایسا میڈیکل کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کوئی ریلیشن نہیں, کوئی ریلیشن نہیں ہے. انہوں نے کیا کرنا ہے؟ ڈیفینیٹلی انہوں نے سارا آگے میڈیکل سائنسز کو اسٹڈی کرنا ہے, پلانٹ سائنسز کو نہیں کرنا تھا. تو ایک اور اچھی چیز یہ ہوئی ہے کہ پلانٹ سائنسز کو بھی ایکسکلوڈ کر دیا گیا ہے. اچھا کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کوشش وہ کر رہے ہیں کہ ایم ڈی کیٹ کو میڈیکل کے خاص طریقے سے وہ ڈیزائن کر دیا جائے؟ بالکل جو ہے وہ آپ جو ابھی سلیبس آیا نا اسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ مور کلوز ٹو ایم ڈی کیٹ جیسے ہونا چاہیے تھا ویسا سلیبس ہے. صحیح ہو. ہاں جی یہ وہ والا سلیبس ہے. میں آپ کو اس میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ ایک تو انہوں نے کوسچنز جو ہے وہ ٹوٹل نمبر آف ایم سی کیوز چینج کر دیے. پہلے 200 تھے, اب 180 ایم سی کیوز کر دیا گیا ہے. اچھا. ہاں جی. پہلے ٹائم جو ہے وہ زیادہ تھا, اب انہوں نے ٹائم اسی حساب سے ایڈجسٹ کر کے 180 ایم سی کیوز کے لیے تقریباً 3 گھنٹے کا ٹائم رکھا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بچے کے پاس 1 منٹ ہوگا ایک ایم سی کیو کو سالو کرنے. پہلے 3 گھنٹے 20 منٹ ٹائم نہیں, پہلے 3.5 گھنٹے کا ٹائم تقریباً. ہاں جی ٹھیک. اس میں پھر آپ کو پتا ہے کہ سینٹر میں پہنچنا, ڈسٹریبیوشن اور یہ وہ بعض دفعہ اس میں بھی ٹائم لگ جاتا تھا. لیکن اب ایگزیکٹلی جو ہے وہ 3 گھنٹے ٹائم ہے بچے کے پاس. ایک ایم سی کیو مشکل ہو گیا پھر؟ نہیں مشکل نہیں ہے. ادھر سے آپ دیکھیں تو نمبر آف ایم سی کیوز بھی تو کم ہوئے نا, 20 ایم سی کیوز کم. پھر وہ جو وہ بانٹنا پیپر شیپر وہ سارا ٹائم نہیں وہ بیفور ٹائم ہی جو ہے وہ کر دیں گے. اچھا وہ بیفور ٹائم جو ہے وہ کریں گے, اور یعنی کہ ایگزیکٹلی بچوں کو 3 گھنٹے اس میں ملنے جا رہے ہیں. ان 3 گھنٹوں میں بچے نے 180 ایم سی کیوز اٹمپٹ کرنے ہیں. 180. اس کا مطلب ہے ایک ایم سی کیو کے لیے سالو کرنے کے لیے بچے کے پاس 1 منٹ ہے. 1 منٹ ہے. ہاں جی. ٹائم ضائع کرنے کا وقت نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے. اور اگر یہ پیٹرن جیسے پرانا یو ایچ ایس کا پیٹرن تھا اسی طرح سے رہتا ہے تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ٹیکنیکل ٹائپ اگر ٹیسٹ ہوا تو وہ واقعی ہی ٹائم ٹیکنگ ہوگا. بچے کو اس میں پوری اسٹرگل جو ہے وہ کرنا پڑے گی. فزکس کے کم کر دیے گئے, اس طرح باقی سبجیکٹس کے کم کر کے بایو کو بڑھا دیا. کافی ساری چینجز آئی ہیں. بایولوجی کے پہلے جو ہمارا پریویس پیٹرن تھا اس میں تھے 68 ایم سی کیوز. ٹھیک ہے. اب انہوں نے بایولوجی کے کر دیے ہیں 81. اچھا. اٹس مینس کہ اب آپ کے ٹوٹل میں 45% پرپورشن صرف بایولوجی کا ہے. ہاں صحیح ہو. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ دیکھیں کیمسٹری ہے تو اس کے 45 ہیں ایم سی کیوز, فزکس کے 36 ہیں, انگلش کے 9 ہیں, اور لاجیکل ریزننگ بھی جو ہے وہ 9 کر دیے. یعنی کہ لاجیکل ریزننگ اور انگلش کو جو ہے وہ آلموسٹ ایکول ویٹیج دی ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی سر. تو یہ ہمارا پورشن کمپلیٹ ہو گیا. یہ تقریباً جو ہے وہ سلیبس والا پورشن. لیکن یہ تبدیلیاں آ چکی ہیں. یہ انہوں نے جو پیٹرن ہے اس میں چینج کیا ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ایک چینج بچے کو اور بھی یاد رکھنی چاہیے, اور وہ چینج بیٹا یہ ہے کہ اس میں 15% ایک ایزی لیول ہے, 70% ایک ماڈریٹ لیول ہے, اور لاسٹ میں 15% ایک آپ یوں کہہ لیں کہ ہارڈ یا ایک کنسیپچل لیول ہوگا. اور میں سر آپ کو آپ کے چینل کے تھرو یہ بات بچوں تک پہنچا دوں. سب سے امپورٹنٹ جو پارٹ ہے وہ 15% والا ہے جو آخری ہے. اچھا. کیونکہ جو ایزی اور ماڈریٹ ہے بچے نے پہلے ایف ایس سی پڑھی ہوئی ہے, اس نے بکس اچھی طرح سے پڑھی ہوئی ہیں, تو کافی سارے بچے جو ہے وہ ایک ایوریج پریپریشن یا مور دین ایوریج آپ کہہ لیں پریپریشن اگر کرتے ہیں تو وہ والا پورشن سالو ہو جائے گا. صحیح. لیکن اس کو سالو کرنے سے وہ سلیکٹ نہیں ہو پائیں گے فائنل میرٹ کے لیے. اچھا. کیونکہ میجر جو ڈیسیزو رول پلے کرنا ہے نا وہ اس لاسٹ 15% نے کرنا ہے. وہ پورشن بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا. وہ بڑا امپورٹنٹ پورشن ہے. ٹھیک ہے. جو بچہ اس پورشن کو کور کر جائے گا تو امید ہے انشاءاللہ جو ہے وہ اس کا ہو جائے گا. چلو اللہ وہ بچہ کوالیفائی کر جائے گا. ہماری تو دعائیں ہمیشہ ساتھ رہتی ہیں بچوں کے. سر ایک اور بات میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ ظاہری بات ہے اب بچے تیاریاں کر بھی رہے ہیں, مختلف جگہوں سے بچے تیاری کر رہے ہیں, تو آپ کے خیال میں بہترین تیاری کے لیے بچوں کو کیا کرنا چاہیے؟ بچے کیسے تیاری کریں, کیا ریکمینڈ کریں گے ان بچوں کو؟ سر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ بچے کے مائنڈ میں کسی طرح کی کوئی کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے ایم ڈی کیٹ کے حوالے سے. ٹھیک ہے. جو بچہ ایم ڈی کیٹ کرنے کے لیے کلاس روم میں آیا ہے, بیٹھا ہے نا, وہ مینٹلی بالکل کلیئر ہونا چاہیے کہ اس کا ٹارگٹ کیا ہے اصل میں. ٹھیک ہے. کیا وہ ایم بی بی ایس کے لیے
اس کو کرنا چاہ رہا ہے, کیا وہ اسے DPT کے ساتھ جو ہے وہ یعنی کہ جو الائڈ ہیلتھ سائنسز پروگرام ہے ان کے لیے لے کر چلنا چاہ رہا ہے. وہ بچوں کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ اس کے FSC کے مارکس کتنے ہیں اور اس بیس پر جو ہے وہ آگے وہ کس چیز کو ٹارگیٹ کر رہا ہے. تو اس میں بچے کا سیریس ہونا, یہ جو ہے وہ آپ یوں کہیں کہ اگر بچہ اس میں سیریس انوالو ہے نا تو ڈیفینیٹلی جو ہے MD-CAT میں آ کے بھی بچے نان سیریس ہوتے ہیں. سر بچے جو ہے وہ بچے ہی ہوتے ہیں, بچے ہی ہوتے ہیں. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. میں دوبارہ یہاں پر یہ بات کہہ دوں, بچے واقعی ہی بچے ہوتے ہیں. شروع میں وہ آتے ہیں تو وہ بڑا بھرپور انداز سے اس کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں, لیکن بعد میں جا کر بہت سارے بچے ایزی ہو جاتے ہیں, ایون کہ بہت اچھے پڑھنے والے بچے ایزی ہو جاتے ہیں. ہاں وہ کہتے ہیں بس اب تو تقریباً ہو گئی. لینتھ پریپریٹری جو لینتھ ہے, ڈیوریشن ہے سیشن کی, سیشن کا وہ اوور آل زیادہ ہوتا ہے. تو اس کے زیادہ ہونے کی وجہ سے پھر یہ ساری جو ہے وہ کتاب کو 1 2 3 4 دفعہ پڑھنے سے وہ بچہ مینٹلی طور پر نا فیڈ اپ سا فیل کرتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک لمبی ریس ہے. جب یہ ایک لمبی ریس ہے بس جو ہے وہ اس میں آپ کو بہت سارا صبر چاہیے ہوتا ہے, ڈٹرمینیشن کی بہت ضرورت ہے. آپ کو ایک ٹائم ٹیبل پہلے دن سے ایڈجسٹ کرنا ہے, اور جب تک آپ کا ایگزام نہیں ہو جاتا صبر شکر کے ساتھ اور پوری کنسسٹنسی کے ساتھ اس پر عمل کرنا ہے. پھر ڈاکٹر بنیں گے آپ, پھر جو ہے انشاءاللہ آپ ڈاکٹر. یہ میں نے سنا ہے کہ پاس ہونے کی ریشو بہت کم ہوتی ہے MD-CAT میں, تو اینٹی ٹیسٹ میں ایسا کیا ہوتا ہے بچے عام طور پہ فیل ہو جاتے, کیا وجہ ہے اس کی؟ سر انٹی ٹیسٹ ٹوٹلی بچے کے ایٹیٹیوڈ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اچھا, وہ ایک اچھا بچہ ہے لیکن نان سیریس ہے, اپنا لیکچر پراپر اٹینڈ نہیں کر رہا, گھر جا کے سیلف اسٹڈی نہیں کر رہا, اور اس کے بعد پریکٹس نہیں کر رہا, تو یہ اس کے فیل ہونے کی ریزن ہے. ٹھیک ہے, ایک چیز. دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے بچے بعض دفعہ کلاسز میں ایسے بیٹھے ہوتے ہیں جن کا یہ ٹارگٹ ہی نہیں ہوتا. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے جی, گھر والوں نے کہہ دیا کرنا, انہوں نے اپنے آپ کو مینٹلی سیٹسفائیڈ کیا ہوتا ہے کہ بھائی ہم MD-CAT کر رہے ہیں, حالانکہ وہ بیٹھے ہیں لیکن MD-CAT نہیں کر رہے, بتانے کے لیے کہ ہم کر رہے ہیں. ہاں جی. تو ایسے بچوں کی دیکھا دیکھی بھی بہت سارے بچے اس طرح سے تیاری کرنا چھوڑ دیتے ہیں. پھر دوسری ایک مسٹیک جو عام طور پر بچہ کرتا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ جو انٹی ٹیسٹ ہے وہ FSC ہے. ایسا ہے, ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں FSC میں ہم نے کمال کر دیا ہے تو اینٹی ٹیسٹ میں بھی کمال کر دیں گے. سر یہ کمال جب ریزلٹس آتے ہیں نا تو تب آپ دیکھا کریں. یہ کمال آپ تب دیکھا کریں جب MD-CAT کا ریزلٹ آتا ہے. بہت سارے اچھے بچے ایون کہ جو ٹاپرز ہوتے ہیں وہ ویری فرسٹ اٹیمپٹ میں کوالیفائی نہیں کر پاتے. اس کی ایک ریزن یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ایک رٹا سسٹم ڈیولپ کروا دیا گیا, رٹالائزیشن سسٹم. اس میں بچہ کیا کرتا ہے, اس نے جو ہے وہ اپنے اکیڈمی میں, کالج میں, کسی بھی انسٹیٹیوٹ یا ادارے میں وہ پڑھ رہا ہے, اس نے ایک چیز سیکھی ہے بھائی, جیسے ٹیچر نے پڑھا دیا ہے کتاب سے, اس کو رٹا لگا لیا ہے, رٹا لگانے کے بعد اس نے ایز اٹ از اپنے پیپر میں لکھ دیا ہے. وہ بنیادی ڈفرینس کو جو ہے وہ جج ہی نہیں کر پایا, وہاں پر اس نے لکھنا تھا. لکھنے میں کیا ہے, اگر آپ کو ایک چیز نہیں آ رہی نا تو آپ پہلی جماعت سے لے کر 12ویں جماعت تک جو کوئی تھوڑا بہت آپ نے پڑھا ہے نا وہ مل ملا کے آپ لکھ سکتے ہیں. ہاں صحیح ہے. انٹی ٹیسٹ میں آپ نے کچھ نہیں لکھنا نہیں ہے, لکھے ہوئے کو دیکھنا ہے. جو کچھ انہوں نے دے دیا ہے اسی میں سے آپ نے اس کو جو ہے وہ سولو کرنا ہے. بالکل ایسے. اور آپ وہ جو سولو کرنا ہے وہ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ اس میں کافی سارا پورشن ریکال کا ہوتا ہے, لیکن اس میں آپ کا کانسیپٹ کا کلیئر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا, رف پیج ساتھ میں دیتے ہیں اینٹی ٹیسٹ میں؟ عام طور پر جو ہے وہ نہیں ہوتا, وہ شیٹ کے ساتھ ہی جو ہے وہ ایک سیکشن ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ اب کی بار وہ اسے دیتے ہیں یا نہیں دیتے, لیکن عام طور پر وہ شیٹ کے ساتھ ہی ایک سیکشن ہوتا ہے, وہاں پر جو ہے کیلکولیٹر وغیرہ کی نہیں, ان چیزوں کی اجازت نہیں ہوتی. اچھا, کسی بھی طرح کے گیجٹ کو ساتھ لے جانے کی اجازت نہیں ہوتی آپ کو. آپ کوئی الیکٹریکل ڈیوائس نہیں لے کر جا سکتے, یا پھر جو اسمارٹ واچز ہیں یہ نہیں لے کر جا سکتے, ہینڈ فری یا پھر ایئرپورٹس وغیرہ, ایسا کچھ بھی جو ہے وہ سینٹرز میں الاؤڈ نہیں ہوتا. اور کوشش کریں کہ یہ چیز نہ ہی لے کر جائیں. نہیں, وہ بورڈ میں تو عمومی طور پہ کیلکولیٹر وغیرہ تو لے جاتے ہیں نا بچے. یہاں پر سر دیکھیں کہ بچے نے بیٹھ کے جو ہے وہ ٹوٹل ویسے تھیوریٹیکل پیپر سولو نہیں کرنا. اب اسے کہہ سکتے ہیں کہ انٹی ٹیسٹ بیسیکلی بچے کی ایک ٹیکنیکل ججمنٹ ہے کہ اس نے جو کچھ پیچھے FSC میں پڑھا تھا آگے اس نے ریوائز کیا, رپیٹ کیا, تو اس میں سے اس کو سمجھ کتنا آیا ہے. بالکل ایسے. اس نے کتنا بہتر طریقے سے اپنے کانسیپٹ ڈیولپ کیا ہے, یا پھر وہ جو اس نے نالج اٹین کیا تھا ڈیورنگ FSC یا انٹی ٹیسٹ, اس کی جو ایپلیکیشن ہے وہ کیسے یا کس طرح سے ہے. بالکل صحیح. ڈیفینیٹلی یہ چیز جو ہے وہ بڑی کاؤنٹ کرتی ہے. اب ایک بچہ جس نے رٹا لگا کے
FSC में बहुत अच्छे नंबर ले लिए हैं, अगर वो रट्टा सिस्टम ही आगे अप्लाई करता है इंटी टेस्ट में तो वो कामयाब नहीं। वो इजी और मीडियम वाला पोर्शन तो कर जाएगा, हार्ड लेवल उससे नहीं होना। नहीं, एक बच्चे ने FSC में कम स्कोर की है, वो MD कैट में अच्छा स्कोर कर जाए, उसका एडमिशन हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। हमारे पास यहाँ पर कई जो है वो एग्जांपल्स हैं, भरी पड़ी हुई हैं एग्जांपल्स। अच्छा, बिल्कुल जो है वो, ये तो आप देखें ना कि आपका मैट्रिक का 10% काउंट होना है, FSC का 40% काउंट होना है मेरिट में, जबकि इंटी टेस्ट का 50% मेरिट में काउंट होना है। अगर इसमें कमाल कर जाए तो फिर बिल्कुल जो है वो जो एक गैप है, कुछ 40-50 नंबर का जो एक गैप है उसका FSC में, वो यहाँ से बहुत आसानी से कवर कर सकता है। बिल्कुल सही। 180 स्कोर है टोटल। अब एक बच्चा है उसके 170 हैं, सही है। अब 170 की रेंज में बहुत कम बच्चे हैं अगर, बिल्कुल सही। तो वो बच्चा जिसका कंपैरेटिवली FSC में स्कोर लो था, वो 170 की रेंज में अगर चला गया है और वहां तक पहुंच गया है तो डेफिनेटली उसका जो है वो हो जाना है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। सर जी, एक और सवाल मेरे जहन में आ रहा है और इस पे हम क्लोज करेंगे, वीडियो लंबी भी हो रही है। आप मुझे बताएं कि पहली ही दफ़ा में कोई बच्चा अगर चाहे कि मैं फेल ना हूँ, मेरे वालिदैन की बड़ी तवक्कुहात हैं मुझ पे, और बच्चा भी नहीं चाहता होता कि मैं फेल हूँ, तो वो क्या करे कि वो पहली दफ़ा में बस निकल जाए एंट्री टेस्ट से? सर, सबसे पहली बात यह है कि बच्चे को मेंटली किसी भी तरह से कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। अब उसके ना कई एक कन्फ्यूजन्स होती हैं। सबसे पहले उससे कन्फ्यूजन क्या है कि उसने कौन सा इदारा, कौन सी एकेडमी, कौन सा इंस्टीट्यूट सिलेक्ट करना है इसकी तैयारी के लिए। सही है। ये बच्चे के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। किसी ने कह दिया कि फलां कर लो, किसी ने कह दिया नहीं वो अच्छा नहीं है, ये वाला कर लो। मतलब हर एक बंदे की ना अपनी राय होती है। जब हर एक बंदे की अपनी राय होती है तो बच्चा उसमें मेंटली क्लियर नहीं होता। उसका यहाँ से क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आप ये डिसाइड करें कि आप किस जगह पर अपनी बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है। आप वहाँ पर मेंटली सेटिस्फाइड होने चाहिए। ठीक है। अगर आप मेंटली सेटिस्फाइड हैं तो अब दूसरी बात यह है कि जब वो फेज़ स्टार्ट हो जाएगा आपकी इंटी टेस्ट का, तो उसमें आपके पास 2 सेक्शंस हैं असल में। एक सेक्शन है आप लोगों का जिसमें आप उस इदारे या इंस्टीट्यूट में जाएंगे और वहाँ पर अपने लेक्चर्स अटेंड करेंगे, अपने नोट्स खुद बनाएंगे। अच्छा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। जो बच्चे आमतौर पर अपने नोट्स खुद बनाते हैं, क्योंकि बुक में भी कंटेंट काफ़ी सारा दिया हुआ है, बहुत सारा कंटेंट टीचर्स ऐड भी करवाते हैं। ठीक है। तो जो बच्चा अपने नोट्स खुद बनाता है उसकी साथ साथ ही तैयारी होती चली जाती है। बिल्कुल। अच्छा, इसी बात से एक बात मुझे और याद आई कि जब आप कोई इदारा सिलेक्ट करते हैं तो इस बात को ज़रूर माइंड में रखें कि वो इदारा रिजल्ट ओरिएंटेड होना चाहिए। हाँ, यानी कि उसमें बच्चे की प्रिपरेशन होनी चाहिए। टीचर ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है, उनके पीछे कोई रिजल्ट्स हो, कोई टीचर डेफिनेटली जो है वो, अगर जो है वो सिर्फ टीचर ही प्रिपेयर कर रहा है और बच्चा उसमें इन्वॉल्व नहीं है। बाज़ दफ़ा क्या होता है कि कुछ टीचर्स अपना इम्प्रेशंस ऐड करने के लिए ऐसा कुछ करवा देते हैं या इतना मटेरियल ऐड करवा देते हैं बच्चे को कि उससे बच्चे के माइंड में ये इम्प्रेशन तो बहुत अच्छा चला जाता है, बंदा कमाल है, मगर वो MD कैट में उसका कोई काम नहीं होता। MD कैट में कमाल पता सर जी किस चीज़ का है? MD कैट में जहाँ पर पढ़ाना कमाल है, उससे बड़ा कमाल यह है कि क्या नहीं पढ़ाना। हाँ, ये जबरदस्त बात है, जबरदस्त बात है। बच्चा अगर इररेलेवेंट मटेरियल कहाँ, किस जगह, कितना बोलना है, कैसे बोलना है, कैसे पढ़ाना है, ये कमाल है। ठीक है। आप अगर उसे बेसिक FSC पर रखे हुए हैं तो भी आप बच्चे के साथ ज्यादती कर रहे हैं, लेकिन अगर आप उसे MBBS, BS या MSc का लेवल पढ़ा रहे हैं तो भाई बच्चा अभी वहां तक पहुंचा ही नहीं। कमाल बात की है आपने, कमाल बात की। तो बच्चे को आपने अपने हिसाब से ऐसे लेकर चलना है कि ना उसके लिए मटेरियल बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो और ना उसकी लिमिट से बढ़ जाए कि जो उसके बिल्कुल किसी काम, हाँ जी बिल्कुल उसके किसी काम का। वो कहे भाई MD कैट तो कोई पहाड़ है, इसको तो सर करना ही बड़ा। एंटी टेस्ट में मेरे ख्याल से अभी तक आपकी बातों में मुझे ये कि टीचर को जहाँ नॉलेज देना चाहिए ना, वहाँ बच्चों को इंटरेस्ट भी देना चाहिए। ज़रूर सर। ठीक है। जब तक वो बच्चे में MD कैट का इंटरेस्ट डेवलप नहीं कर पाएगा ना बच्चे को वो पढ़ा पाएगा, ना बच्चा पढ़ पाएगा, ना वो क्लियर कर पाएगा। बिल्कुल सही बात है आप।